MashaAllah. یہ تھے محمد رضوان صاحب فیصل آباد سے تشریف لائے ہوئے ثنا خان آقا کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور کرنے کا شرف حاصل فرما رہے تھے. اب وقت جو ہے وہ خطاب کا شروع ہوا چاہتا ہے. باقی نعت خوان بعد از خطاب جو ہیں سرکار کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور کرنے کا شرف حاصل فرمائیں گے. مجھے پاکستان کے عظیم خطیب کو آپ کے سامنے پیش کرنا ہے, کسی تعارف کے محتاج نہیں. میلاد کے حوالے سے یہ پروگرام ہے, محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عنوان حضور کا کائنات میں تشریف لانا میلاد ہے, اس فرش پہ جلوہ فروز ہونا کیا ہے, میلاد ہے. تو ربیع النور کا مہینہ بھی کچھ ہی دن پہلے, بلکہ ہم پورا مہینہ سرکار کا ذکر کرتے رہے. آج وہی ذکر جو ہے عقیدت اور محبت کے ساتھ ایک مرتبہ پھر شرف حاصل ہو رہا ہے. میلاد کے حوالے سے جب گفتگو کی جائے تو دو ہستیوں کا ذکر میلاد میں ضرور ہوتا ہے. ایک آپ کی والدہ ماجدہ حضرت اماں امینہ رضی اللہ تعالی عنہا اور دوسری اماں حلیمہ سادیہ رضی اللہ عنہا. یہ دو ہستیاں جب تک میلاد میں ان کا نام نہ لیا جائے تو میلاد کی محفل مکمل ہی نہیں ہوتی. آؤ عزیزان مکرم, میں اماں حلیمہ سادیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر کر کے مائک علامہ صاحب کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. میرے پاس ایک کتاب ہے میلاد اکبر, اکبر وارسی کی مرتب کی ہوئی, وہاں سے میں نے چند باتیں لی ہیں. الحاج محمد علی ظہوری قصوری صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کا خوبصورت کلام جو ہے وہ اس میں گرہ بندی کے حوالے سے پیش کرنا ہے, اور آپ کی سبحان اللہ جو ہے وہ ساتھ ساتھ رہے گی. مکہ سے طائف اور طائف سے آگے بنو سعد کا قبیلہ, جتنا مکہ سے طائف ہے اتنا ہی طائف سے آگے بنو سعد کا قبیلہ ہے. قبیلہ میدانی علاقے میں ہے اور تھوڑا سا اوپر ایک پہاڑی ہے, اس پہاڑی کے اوپر اماں حلیمہ سادیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا گھر ہے, جہاں حضور کھیلتے رہے ہیں, حضور چلتے رہے ہیں. دعا ہے اللہ رب العزت وہ گھر بھی بارہا ہمیں اس کی بھی زیارت کرنے کی اللہ توفیق عطا فرما دے. آج بھی اس گھر میں میرے حضور آقا کے پسینے کی خوشبوئیں آ رہی ہیں, آج بھی اس گھر میں اجالا ہے. میرا تو یہ عقیدہ ہے کہ آج بھی اس گھر کا تباس فرشتے کر رہے ہیں. اماں حلیمہ کی زندگی کو آپ جانتے ہیں, آپ نے سنا ہے وہ غریب تھی, اتنی غریب تھی کہ گھر میں چراغ تھا مگر اس میں تیل نہ تھا, چولہا تھا جلتا نہ تھا, بکریاں تھیں دودھ نہ دیا کرتی تھی, سواری تھی اس کی رفتار نہ تھی. اماں حلیمہ فرماتی ہیں جیسے ربیع الاول کا چاند طلوع ہوا ہر رات مجھے کوئی نہ کوئی پیاری صورت نظر آتی, اور وہ کہتی ہے اے حلیمہ تیرے گھر میں رحمتوں کا بسیرا ہونے والا ہے, اے حلیمہ تیرے مقدم جاگنے والے ہیں, اے حلیمہ تیری غریبی ختم ہونے والی ہے. اماں حلیمہ فرماتی ہیں بس بارہ ربیع الاول کی صبح ہوئی میرے قبیلے میں سے ایک آواز اٹھی, اے بنو سعد کی دائیو مکے چلو, اللہ نے ہر ماں کو بیٹا عطا کیا ہے, میں بھی اپنی کمزور سی سواری لے کے مکے کی جانب رخ کرتی ہوں. اپنے شوہر کو ساتھ لیا, سواری کو ساتھ لیا, میری سواری کمزور سست سواری ساری پہلے پہنچ گئی میں پیچھے گئی. جس دروازے پہ پہنچی دروازہ کھٹکھٹایا, باہر آیا مجھے دیکھ کے کہتا ہے کہ تو کیا ہمارے بچے کو پالے گی, تو خود غریب تیری سواری کمزور تو کس طریقے سے اس کو پال سکتی ہے. انکار کر دیا دوسرے دروازے پہ پھر انکار, جہاں تک کہ میں نے مکے میں جہاں جہاں گئی مجھے کسی نے بھی مجھے کسی نے کچھ نہ دیا. تھک ہار کے خانہ کعبہ کے دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھ گئی, دروازے کے بالکل سامنے میرے آقا کا گھر نظر آتا ہے. آپ فرماتی ہیں گھر سے ایک خوبصورت چہرہ, چہرے سے سرداری معلوم ہوتی ہے. میں نے پوچھا یہ کون ہے, کسی سے پوچھا یہ کون ہے, تو مجھے بتایا گیا کہ یہ مکے کا سردار ہے, نام حضرت عبد المطلب ہے.
کہیے جاگیے ذرا سبحان اللہ کی آواز چاہیے اور بلند آواز میں ذرا کہہ دیجیے سبحان اللہ. میرے قریب آتے ہیں مجھ سے کہتے ہیں تو کہاں سے آئی ہے؟ کہا میں نے بنو سعد کے قبیلے سے آئی ہوں, دائی ہوں, نام حلیمہ ہے. آپ فرماتے ہیں یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ کہا مکے میں پھر چکی ہوں, کسی نے کچھ نہیں دیا. کہا اے حلیمہ میرے گھر میں ایک پوتا ہوا ہے, چاند سا چہرہ ہے, تجھے کچھ دیتا نہیں. جملہ سن کے سبحان اللہ اتنی بلند آواز میں کہنا کہ محفل میں ایک ذوق پیدا ہو جائے. کہا حلیمہ تجھے کوئی دیتا نہیں, وہ کسی کے پاس جاتا نہیں. تجھے کوئی دیتا نہیں, وہ کسی کے پاس جاتا نہیں. لگ رہا ہے تیرا انتظار کر رہا ہے, وہ میرا دروازہ ہے, چلی جا. اما حلیمہ اس دروازے پہ پہنچتی ہے. ظہوری صاحب نے میری گفتگو کو کچھ یوں لکھا, کبھی اٹھتی سی کبھی بہندی سی, وہ ڈگتی ٹہندی رہندی سی. انہوں کول نہ کوئی بٹھاؤں سی, انہوں نال نہ کوئی بلاؤں سی. ان کی لنگ کی کنہیں دہاری سی, وہ ڈاچی سب تو ماری سی. اس ڈاچی کی جو مائی سی وہ نام حلیمہ تائی سی. اگر تھوڑا سا ساتھ دیجیے, پتا چلے ہم ملاد منا رہے ہیں. ماں کی شان پڑی جائے نا محفل میں. مجھے پتا ہے مرکزی محفل میں نقابت کا شرف حاصل ہوتا ہے, ہزاروں کا مجمع ہوتا ہے, پاکستان پاکستان سے باہر بھی حاضریاں رہتی ہیں. عزیزہ نے مقرر میں دیکھا ہے ماں کی شان پڑی جائے آنکھوں میں آنسو نہیں جاتے, رونا تڑپنا شروع کر دیا جاتا ہے. میں تو اس اماں کا ذکر کر رہا ہوں, مدینے کی بستی میں میرے آقا ڈیرا لگائے بیٹھے ہیں, صحابہ کا جھرمٹ ہے, دور سے ایک اماں دکھائی دیتی ہے. آقا اپنی گفتگو کو ترک کرتے ہیں, کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ کھڑے ہوتے ہیں, صحابہ کھڑے ہو جاتے ہیں. میرے حضور چادر اتارتے ہیں, چادر بچھا دیتے ہیں. صحابہ پوچھتے ہیں آقا کس کے لیے اتنی عزتیں؟ کہا وہ میری اماں حلیمہ آ رہی ہے, میری اماں آ رہی ہے. جس کے لیے سرکار کھڑے ہوں, صحابہ کھڑے ہوں, کیا ہم کھڑے ہاتھ کر کے بھی اس کو خراج تحسین پیش کر سکتے؟ میرے دونوں ہاتھ بلند کیجئے اور میرے آقا کی ماں کا ذکر سنتے ہوئے سبحان اللہ بلند آواز میں کہہ دیجئے. جو باہر سہن میں ہیں ان تک آواز آ رہی ہے تو وہ بھی ذرا ہاتھ اٹھائیں, مل کے کہیے ذرا سبحان اللہ. میرا ساتھ دیجئے گا اس داچی کی جو مائی ہے وہ نام حلیمہ, اور اس داچی کی جو مائی ہے وہ نام حلیمہ. دائی یہ آخر وچ مکے آئی سی, پیچھوں آ کے وہ پچھتائی سی, ہر بوہا اس کھڑکایا ہے, ان خیر کسے نہ پایا ہے. در در بھی بڑی سوالی سی, وہ بھی چھوڑی پھر بھی خالی سی. جب وہ سارے پاسیوں رہ گئی ہو سرکار کے بوہے رہ گئی ہو, آخر وہ بوہا جڑے آئے جسے آقا کے ٹکڑے مل رہے ہیں آج بھی, اور میرے آقا کے کر کے ٹکڑوں پہ بن رہا ہے. وہ سبحان اللہ ضرور کہے گا, میرے کہے بغیر کہے تو پھر بات بنے گی. آخر وہ بوہا جڑے آئے, آخر وہ بوہا جڑے آئے. جتو خالی کوئی نہ, تو خالی کوئی نہ مڑے آئے. رحمت کا چولہا چلے آئے سرکار کا بوہا کھلے آئے. رحمت کا چولہا چلے آئے سرکار کا بوہا کھلے آئے. ایک لونڈی باہر آئی ہے, پہنچ کے نا اما حلیمہ دروازے پہ بیٹھی ہے. ایک لونڈی باہر آئی ہے, تائی بن چاہتی پائی ہے, پاؤں بھر کے اسے اٹھایا ہے, نال نورو اے فرمایا ہے, آ تینوں نال لے جاواں میں, ایک نوری مکھ دکھاواں میں. ساڈے ویڑے او چن چڑھیا ہے جدا چرمی کلمہ پڑے آئے. کئی نال حلیمہ دائی ہے, کئی نال حلیمہ دائی ہے. اما حلیمہ فرماتی ہے دو کپڑے, ایک سبز رنگ کا اور ایک سفید رنگ کا, ایک نیچے ایک اوپر. میں دیکھتی ہوں اتنا خوبصورت کپڑا, اتنا خوبصورت کمرہ, اتنا نورانی کمرہ, اتنی خوبصورت خوشبو. میں نے زندگی میں ایسی خوشبو نہیں دیکھی, میں نے زندگی میں ایسا اجالا نہیں دیکھا. کہا آگے بڑھوں, اٹھاؤں, سینے سے لگاؤں. پھر سوچا چھوٹا سا بچہ ہے, سویا ہوگا, نیند خراب ہوگی, ہو جائے گی. اما حلیمہ کہتی میں رہ نہ سکی, میں نے رخ سے نقاب اٹھایا. حلیمہ میں تیرے مقدرہ کو سب سے تو سونے کا مکھڑا تو کیندی بھی ہوئی ہے. میں نے رخ سے نقاب اٹھایا, آقا کی آنکھیں بند تھی, میں نے منہ آگے بڑھایا, قریب لیا. جیسے سننے کے لیے یہ پاس کیا نا, تو آقا نے دونوں آنکھیں کھول دی اور میری طرف دیکھ کے مسکرانا شروع کر دیا. میں نے
نے سینے سے لگا لیا کئی نال حلیمہ دائیے جد نظر سونے تے پائیے کئی نال حلیمہ دائیے جد نظر سونے تے پائیے دل پھڑ کے اپنا بہ گئیے سرکار نو تقدیر سرکار نو تقدیر لے گئیے کتنا خوبصورت وہ عالم ہوگا کتنا خوبصورت وہ نقشہ ہوگا جو حلیمہ کے سامنے ہوگا کتنا خوبصورت وہ رنگ ہوگا اے حلیمہ تیرے مقتروں پہ خدائی ناز کر رہی ہے خدا ناز کر رہا ہے ارے گئی نال حلیمہ دائیے جد نظر سونے پہ پائیے دل پھڑ کے اپنا بہ گئیے سرکار نو تقدیر لے گئیے اج جاگیا بھاگ حلیمہ دا اج جاگیا بھاگ حلیمہ دا ملیا لجپال حلیمہ دا ملیا لجپال حلیمہ دا اما حلیمہ فرماتی میں تین دن آقا کو لے کے مکے میں رہی تین دن کے بعد دوسری سواریاں بھی مکے سے رخصت ہوئی میں نے بھی سرکار کو گود میں اٹھایا اونٹنی پہ بیٹھی میں نے اونٹنی کو کہا چل اب اونٹنی چلنے کا نام نہیں لے رہی میں سوچ میں پڑ گئی پہلے بنو سانس سے آتی نہیں تھی اب مکے سے جاتی نہیں ہے پتہ نہیں سے ہو کیا گیا ہے اما حلیمہ فرماتی میں سوچ ہی نہیں تھی کہ حلیمہ کی اونٹنی نے کعبے کی جانب رخ کیا اور نیچے بیٹھ کے کعبے کو سجدہ شروع کر دیا کیا ارے اس جانوار کو پتا چل گیا کہ میری پشت پہ کائنات کا سردار بیٹھا ہوا ہے چاند کائنات بیٹھا ہوا ہے اس جانوار کو پتا چل گیا ارے آج کے جانوار کو ابھی تک نہیں پتا چل رہا اللہ اسے بھی ہدایت نصیب فرمائے اما حلیمہ فرماتی بس تین دن کے بعد سرکار نو لے کے چلیے سرکار نو لے کے سرکار نو لے کے ہاتھ اٹھا کے سارے بولو سرکار نو لے کے سرکار نو لے کے سرکار نو لے کے سواریاں پہلے جا چکی تھی اما حلیمہ فرماتی میں سوچ میں پڑ گئی کہ میری اونٹنی کو ہو گیا گیا ہے اونٹنی کی رفتار اتنی کہ ساری اونٹنیاں پیچھے رہ گئی میری اونٹنی سب سے آگے سب سے آگے پیچھے سے آواز آئی اے حلیمہ اے حلیمہ اے حلیمہ مکے آ کے سواری بدلی اما حلیمہ فرماتی میں پیچھے مڑ کے دیکھا کہاں بنو سعد کی دائیو سواری نہیں میں نے سوار تبدیل کر لیا ہے بتاتی تو جا سردار کیسا سوار کیسا کیا اسی اونٹنی سے پوچھ لے جو چل رہی ہے اللہ نے اونٹنی کو آواز دی اکبر وارسی نے کہا کہ اونٹنی کہتی ہے کہ میں آج اپنے پیارے کو لے کر چلی ہوں میں آج اپنے پیارے کو لے کر چلی ہوں اگر چلی کا جملہ آپ کہہ دیں تو پتہ نہیں ہم مدینے چلے جائیں گے چلتے چلتے کہتے کہتے ایک ہاتھ اٹھا کے کہہ مل کے ذرا میں آج اپنے پیارے کو لے کر میں آج اپنے پیارے کو لے کر چلی ہوں خدا کے دلارے کو لے کر چلی ہوں نصیبہ میرا مجھ پہ ہے ناز کرتا کہ محمد پیارے کو لے کر چلی سرکار نو لے کے چل رہی ہے سرکار نو لے کے سرکار نو لے کے جب وہ قدم بیٹھے بیٹھے میں جلدی آ گیا بنو سعد کیونکہ اونٹنی کی رفتار کافی تیز ہو چکی ہے بنو سعد کے قبیلے میں اما حلیمہ پہنچ گئی اپنے گھر پہنچ گئی جہاں غریبی نے ڈیرا لگایا ہوا تھا جہاں دودھ بکریاں نہیں دیا کرتی تھی اب برتن حلیمہ کے ختم ہو گئے دودھ بکریوں کا ختم نہیں ہوا کرتا تھا دیا جلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اما حلیمہ کہتی میں کچھ کھایا نہ میں نے کچھ پیا نہ کچھ کھاتی تھی نہ پکاتی تھی کرتی کیا تھی بس سرکار نے لے کے چلی ہے جو قدم ویڑے ہوتے پر آئے وہی غریبی کا ویڑا اب سبحان اللہ ضرور کہنا ضرور کہنا وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین کا ذکر ہے آقا کا ذکر ہے جو قدم ویڑے ہوتے پر آئے رحمت نال ویڑا رحمت نال ویڑا پر آئے پہی لوری آپ سنان دیئے نالے سرکے واری جان دیئے بنو سعد کی دائیوں نے سوچا کہ حلیمہ کو کافی دن ہو گئے ہیں دیکھائی دے پہلے تو اپنے دکھڑے سنایا کرتی تھی اب تو ملتی ہی نہیں پہلے دکان پہ سودا لینے کے لیے آ جایا کرتی تھی اب نہ
कभी बाजार में नजर आती है ना सौदा लाती है, पता नहीं खाती कहाँ से है, पकाती कहाँ से है, बस क्या हुआ सारी दाइयां इकट्ठी हो गए अल्लाह हलीमा की चौखट पे पहुंची, जाके दस्तक देती है बनू सादियां जो दाइयां ने ओ कोल हलीमा आइयां ने, बनू सादियां जो दाइयां ने ओ कोल हलीमा आइयां ने, सब पुछन बाहर न आनी है अल्लाह हलीमा दहलीज पे खड़ी, वो दहलीज के बाहर खड़ी है कहती है सब पुछन बाहर न आनी है ना सानू शक्ल दिखानी है तुम्हें अपना वक्त लंघानी है हलीमा धोखा नहीं है कितों पीनी है अम्मा हलीमा कहती आ जाओ क्या ए हलीमा दाइयां नो हैरत नाल पुछन आइयां नो एक झूला झूले में आका उसका तवाफ करके कहती है अम्मा हलीमा तवाफ करके कहती है कि मैं बस वेड़े विच घुमला नहीं आ बनू साथ की दाइयो मैं बस वेड़े विच घुमला नहीं आ कहती खाती कहां से खाती कहां से झूले से सरकार को अम्मा उठाती है अरे ये आखिरी जुमला है सुन के इतनी उम्मीद सुहान में कहना कि तेरे मन की प्यास खत्म हो जाए अम्मा हलीमा बताना खाती कहां से है पकाती कहां है क्या करती है कहां बस बेड़े विच घुम लेनी आ बस बेड़े विच घुम लेनी आ जब मैनू भूख लग जाती है सरकार दा लहू चुम लेनी आ सरकार दा मुंह चुम लेनी आ सरकार दा मुंह सारा दिन शहरों में घूम लेती थी उसे जब प्यास लगती थी तो लबों को चुम लेती थी ऐ बनू सास की दाइयां बस बेड़े विच घूम लेनी आ जब मैनू भूख लग जांदी है सरकार दा मुंह सरकार दा मुंह कहती है मुबारक तुझे ये दाई हलीमा बड़े इल्म वाले लाई हलीमा मुबारक तुझे ये दाई हलीमा बरसात की दाइयां कहती है मुबारक तुझे ये दाई हलीमा बड़े इल्म वाले लाई हलीमा हुई सारी मुश्किलें आसान अकबर बनी जब मोहम्मद की दाई हलीमा ये था बनु सात से मक्का और मक्का से बनु सात का सफर अशार की सूरत में और तारीख की सूरत में मैंने पेश किया आओ कुछ मिलाद मैंने पढ़ दिया अब हम अजीम नुक्ते हासिल करते हैं उस अजीम हस्ती से जो किसी भी तारुफ के मुहताज नहीं मेरे पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम अभी हम छोटे छोटे हुआ करते थे जब हमें बिल्कुल शऊर भी नहीं था तो आप पाकिस्तान की मरकजी मुहाफिल में मिलाद मुस्तफा में डंके की चोट पे मेरे आका का जिक्र किया करते थे उम्र का तकाजा भी अब कुछ ऐसा हो चुका इतना अरसा हो चुका अजीजा ने मुकर्रम यकीनन वो गरज वो चमक जवानी की बातें कुछ और होती हैं ना अगली तो ना पिछली तो मैं सदके जावा पिछली तो मगर फिर भी चिश्ती जौक चिश्ती रंग चिश्ती बहिश्ती अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी खाजा कुतुब फरीद हक फरीद फैजान मिलता रहता है उलमाए अहले सुन्नत में बहुत बड़ा नाम उस्ताजुल उलमा में एक अजीम चमकता हुआ वो सितारा जिसकी रोशनी फकत पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया में देखी गई देखी जा रही है आपके खिताबात से लोग फकत अफादा हासिल नहीं करते बल्कि नॉन मुस्लिम भी मुसलमान हुए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खास आप पे महबूब की खास निगाह डाली मेरे पाकिस्तान को बहुत बड़ा नाम आलम इस्लाम के वो अजीम खतीब जिनका इस्तकबाल इस मोहब्बत से किया जाए इस अकीदत से किया जाए पता चल जाए कि आपके इलाके वाले और अहले सुन्नत व जमात के दीवान कितना प्यार करते हैं उलमा से आश्क रसूल आश्क मदीना हजरत अलामा मौलाना काजी मंजूर अहमद चिश्ती साहब दामत बरकात मुल्क सिया